अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। कमाऊ पुत्र बड़ा होता है जी, ज़बरदस्त कमाऊ पुत्र जो है ना, उसकी एक वैल्यू होती है। और जो अर्निंग कर रहा हो और ला के सिस्टम को चला रहा हो और बहुत सारी चीज़ें उसके ऊपर डिपेंडिंग हो, तो वो बड़ा समझदार होता है, उसकी हर बात को मानना पड़ता है। सिस्टम ऐसा है और दुनिया के अंदर ना ये चलता रहा है। अमेरिका ने दुनिया के अंदर बहुत कुछ किया है, एटम बम गिराने से लेके और बहुत सारी कंट्रीज को पैरों पे खड़े करने तक अमेरिका का बड़ा रोल है। और अमेरिकन्स जो उनसे थे, जब तक तो ये क्रिश्चियंस थे, उस वक्त तक तो ये यानी कि आप कह लें कि जो तराजू है उसका एक पलड़ा थे। लेकिन फिर उसके बाद इनमें से क्रिश्चियनिटी के जरासीम जो है ना मरते चले गए और इनके अंदर जो है ना जैनिस्ट जो है ना वो पेनिट्रेट कर गए और इस हद तक गए कि अब जो सूरत हाल है वो ये है कि ये ज़बान ज़द आम है और हकीकत भी यही है कि इसराइल अमेरिका को कंट्रोल करता है। इसराइल की जो नुमाइंदे हैं, तमाम से मुराद ये है कि जो नुमाइंदे हैं वो अक्सरियती राय रखते हैं अमेरिका की दोनों पार्लियामेंट्स में और अमेरिका के थिंक टैंक और अमेरिका के तमाम फैसलों के ऊपर। और जो बिजनेस कम्युनिटी है उनके अंदर इतनी जुर्रत ही नहीं है कि वो इस जूइश लॉबिस्ट जो से हैं उनके अगेंस्ट जा सके। वो इतना इतना ज़ेर असर रखे हुए हैं। लेकिन क्या दूसरी जानिब जो दूसरा कमाऊ पुत्र है इस वक्त का, वो इन चीज़ों को गर्दानता है कि नहीं? उसने अपना सिस्टम जब बनाया ना, तो उसने दुनिया की तारीख को पढ़कर, देख कर, समझ कर बनाया। आज चाइनीज वो चाइनीज नहीं है जो आज से 20-30 साल पहले वाले थे। इतना फर्क डल चुका हुआ है। चाइनीज भी बहुत एजुकेट हुए हैं। आम आवाम की मैं बात कर रहा हूँ, ये बहुत भूखे और बड़े खुदगर्ज लोग हुआ करते थे। एक दफ़ा इनके हाथ में पैसे दे दो, आप वापस नहीं ले सकते, ये ऐसे ज़बान से पलट जाते थे। लेकिन आज का चाइनीज़ क्या है? आज का चाइनीज़ उस चाइनीज़ से बेहतर है। और ये बात मेरी जहन में रखिएगा कि जो 70-80% होता है ना, वही सनद होती है। आप 10% तो किसी भी जगह पे आप कुछ भी गिनवा सकते हैं। इसलिए बात जो उनसे है ना, वो अक्सरियत की जाती है। तो अक्सरियती जो उनसे ना लोग, उनके अंदर बहुत ज़्यादा बेहतरी हुई है। फुल एजुकेट वो भी नहीं हुए, लेकिन बेहतरी हुई है। हुकूमती सतह के ऊपर जो वन पार्टी रूल है उनका कामयाब तरीन गया है। वो दुनिया में किसी जगह पे और नहीं चल सकता। जैसे चाइनीज थे उनके हिसाब से वो बना हुआ है। पाकिस्तान के अंदर ना मार्शल्ला चल सकता है, ना बादशाहत चल सकती है। पाकिस्तान में डेमोक्रेसी चल सकती है। पाकिस्तान के अंदर जो जदोजहद हुई थी, जो गोरे के दौर में हुई थी, वो इसलिए चाहिए थी कि पाकिस्तान और इंडिया के अंदर डेमोक्रेट्स पाए जाते हैं। इंडिया की साइड पे कुछ और तरह के थे, पाकिस्तान की साइड पे कुछ और तरह के थे। यानी कि एक लिहाज से मैं आपको ये भी बताऊं कि पाकिस्तान दुनिया का एक ऐसा खिता, एक ऐसा मुल्क है कि जो एक तारीख रकम कर रहा है। यानी कि इस खिते के अंदर ऐसा कभी कुछ नहीं हुआ जिस तरह का अब से कुछ सालों पहले से होना शुरू हुआ है, या आप इसको कह लें कि 2000 के बाद से जो शुरू हुआ है, ये बतदरीज बेहतरी की तरफ जा रहा है। इसमें बहुत सारे मसाइल भी आए हैं, बहुत सारी साजिशें भी हुई हैं, साजिशों से नबरद आजमा भी हुए। तो अब मैं जो जिस टॉपिक की तरफ, या जो मामला जिसको मैं बताना चाह रहा हूँ, कि इस वक्त ऐसा लग रहा है कि जैसे पाकिस्तान में बहुत सारी साजिशें हैं। एक पीटीआई है जो टीटीपी की नुमाइंदा सियासी जमात है, और एक टीटीपी है जो कि नुमाइंदा रा की प्रॉक्सी है। एक रा है कि जो नुमाइंदा मोसाद की जो है ना वो नुमाइंदा है। और एक जो है मोसाद है कि जो दुनिया को कंट्रोल कर रही है, जिसके अंडर दुनिया की तमाम जो है ना इंटेलिजेंस एजेंसियाँ वो उसके साथ मुंसलिक है। और ये सब जो है ना मिलके मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ खेल खेल रहे हैं, जिसमें पाकिस्तान जो है ना बिलखसूस ये नंबर 1 पे आया हुआ है इस वक्त। क्योंकि अगर इस साइड पर देखा जाए, यानी कि चाइना की साइड पर देखा जाए, तो फर्स्ट डिफेंस जो आता है चाइना का, वो पाकिस्तान आता है। तो यानी कि अगर पाकिस्तान को और चाइना को मिलाकर देखा जाए तो ये दुनिया से मुंसलिक होता है। और अगर पाकिस्तान में मसाइल खड़े कर दिए जाएं जैसे अफगानिस्तान में किए हुए हैं, तो बहुत ही बड़ी परेशानी हो जाती है चाइना के लिए। अब मैं आपको बताता हूं कि जो एक आम आदमी समझ है कि क्या पाकिस्तान में हालात बेहतर होंगे या कि नहीं होंगे। पहले ये हुआ था मियां नवाज शरीफ के दौर के अंदर कि
جب سی پیک کا سٹارٹ ہوا اور یہ سی پیک کے لیے کام شروع ہوا تو ڈھول بجا کے ہوا، وہ اس وقت کی ضرورت تھی. لیکن دنیا کی اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کے اندر جو ایک اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو یہ اس بات پہ فروغ لایا کہ تمہاری تو اب 2 ٹکے کی نہیں رہنی، تم تو گئے، تم تو ٹکا ٹوکری ہو گئے ہو. اگر تم نے اس چیز کو نہ روکا، اگر تم نے اپنے آپ کو نہ سنبھالا، نہ تمہارا ڈیفنس رہنا، نہ یہ رہنا، نہ وہ رہنا، اور تم کو تو بالکل ملازموں کی طرح سے ٹریٹ کریں گے، اور پھر یہ سارے معاملات خراب ہو جائیں گے اور تمہاری پاکٹ کا بھی تھوڑا سا مسئلہ بن جائے گا. پاکٹ کا مسئلہ اصل میں بتانا تھا اور ان کو جاگتے میں خواب دکھانے کے لیے باقی مسائل بتائے گئے. اس کے اوپر فٹافٹ انہوں نے ہضم کر لیا اور انہوں نے کہہ دیا کہ ہم نے یہ ہونے نہیں دینا، ہماری یہ بقا کا مسئلہ. اور کیا ہوا؟ وہی ہوا جو ہم سب نے دیکھا. ایک کے بعد دوسرا مسئلہ، تیسرا مسئلہ، ہوتے ہوتے 2021 آ گیا. اس میں آ کے ایک گیم اینڈ کی طرف جا رہی تھی تو سویلینز نے پھر اپنی قربانی دے دی اور پاکستان کو بچا لیا. تو وہاں پر اسٹیبلشمنٹ کو پتہ لگا، جو کرتے دھرتے ہیں یا ان کی بہت بڑی تعداد کو، بے شک وہ انہوں نے سائڈ چینج کی یا نہیں کی، لیکن وہ ڈر گئے. انہوں نے کہا تھا ہم نے تو لے دے گیا تھا پاکستان کو، لیکن بچا لیا. سویلینز نے پھر قربانی دی، اور اگر یہ نہ دیتے، منت ترلا کیا، اور پھر اس کے بعد بھی ہم نے زیادتی کی، ہم اپنی بات سے نہیں ہٹ رہے. تو وہ اس کے بعد جو ایک صورتحال بنی ہے وہ اور طرف گئی ہے. اب میں آپ کو جو مطلب لے کر آ رہا ہوں جس پوائنٹ کی طرف، سی پیک اور چائنا چاہتا ہے کہ پاکستان کا جو ایریا ہے اس کو ہم ایز اے ہانگ کانگ، ایز اے سنگاپور بنائیں اور یہاں سے ہم ٹریڈ کو کریں. اور وہ جو ٹریڈ ہے وہ چائنا کے جو اندر کا ایریا ہے، یعنی کہ جو چائنا کا 60% ہے، اس ٹریڈ کو ہم یہاں پہ کنورٹ کریں، بالکل جیسے شنگھائی ہم نے بنایا ہوا ہے اپنے ادر سائڈ کے اوپر. 2 حصے ہیں نا چائنا کے، اور جو ڈیزرٹ کے تینوں ڈیزرٹس کے اس سائڈ کا جو حصہ ہے اس کو ہم، اور یہ ڈیزرٹ اس کو ہم پاکستان کی سائڈ سے آپریٹ کریں اور پاکستان کو اپنے سسٹم کے طریقے سے چلانے دیں. یہ زیادہ فیزیبل ہے ہر طرح سے. یہاں پہ یورپینز بھی آتا ہے، یہاں پہ مڈل ایسٹ بھی آتا ہے، یہاں پہ امریکنز بھی آتے ہیں، یہ بالکل ٹھیک ہے. لیکن اگر ہم سمندر کو چھوڑ کے ہم آگے جائیں گے اور وہاں سے ٹریڈ کرنے کی کوشش کریں گے، جو کہ ہوگا، یعنی کہ آپ کہہ لیں 60-70% اسی سائڈ کا جو بینیفٹ ہے چائنا کو ہی ہوگا، لیکن 30% بھی پاکستان کے لیے بہت ہی بڑا ہوگا. تو یہ جو چیز ہے، یہ جو ڈیل ہے، اس کو کہتے ہیں سی پیک. اب اس کے لیے مختلف سازشیں چلی جا رہی ہیں. پاکستان کے اندر کیا ہوا ہے؟ پاکستان کے اندر لوگوں کو احساس ہو گیا اس چیز کا کہ یہ ہمارے ساتھ ہاتھ ہو گیا تھا، لیکن پاکستان کے اندر میاں محمد نواز شریف لیڈ کر رہے تھے اور پی ایم ایل این پیچھے تھی. باقی نے تو سب نے تو اپنے بینیفٹس لیے ہیں، پیپلز پارٹی نے اپنے بینیفٹس لیے ہیں. پیپلز پارٹی نے کسی قسم کا کوئی وہ نہیں کیا. ہاں بس یہ ساتھ میں رل گئے، ٹھیک ہے، ہم پرابلم نہیں کریٹ کرتے. اور یہ جو فارم 47 اور 45 اور یہ قسم کی باتیں کرنے والے ہیں، یہ تو ایجنٹ بن گئے. تو اس وقت میں کیا صورتحال ہے، کیا ہے؟ پاکستان کی عوام کو اطمینان رکھنا چاہیے. ایک ٹائم ٹیسٹ آ گیا تھا. یہ جو انڈیا اور پاکستان کی وار ہوئی ہے، اگر ایران کی پہلے ہو چکی ہوتی نا، ایران کو بہت پھینٹی پڑ جانی تھی. لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ پاکستان نے پھینٹی چڑھا دی. پھر ایران کی باری، ایران نے بہت اچھا بہت اچھا جو نا جواب دیا. اور جیسے ہی وہ جواب دیا تو اس کے بعد جو نا دنیا کو پتہ لگا کہ نہیں، کمزور یا طاقتور میں اگر لڑنے کی صلاحیت ہے نا کمزور کے پاس بھی، تو ہتھیار معنی رکھتے ہیں لیکن اتنے معنی نہیں رکھتے. تو یہ بات ضرور ہے کہ جو ڈاکٹر صاحب نے بھی بار بار کہی، جو حکیم سعید نے بھی بار بار کہی، وہ چیزیں جو نا سچ ثابت ہوئی ہیں اس وقت کے اندر. اگر آپ دیکھیں اور غور سے دیکھیں تو پاکستان کو نا پاکستانیوں کو اطمینان رکھنا چاہیے، سیدھے راستے پہ طریقہ کار کے ساتھ چلنا چاہیے، اپنے آپ کو ایجوکیٹ کریں، تعلیمی لحاظ سے بہتر ہوں. لیکن تعلیم کے اندر جو نا ایک بہت بڑا مافیا آیا ہوا ہے اس کو سمجھتے ہوئے، اور اس کے اوپر اب ڈیبیٹ ہونے کی بہت ضرورت ہے کہ یہ پاکستان کے اندر تعلیم کے اندر کون سا ایسا مافیا آیا ہوا ہے جو پیسے کمانے کے اوپر لگا ہوا ہے اور حکومتوں کا سسٹم ٹھیک نہیں ہونے دے رہا. جو کون سا مافیا ہے پیچھے، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. میڈیکل کے اندر کون سا مافیا ہے، جب تک ان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈلے گا یہ اس طرح سے بہتری نہیں ہونے دیں گے. یہ ریسرچ کی طرف جانے نہیں دیتے. یعنی کہ چھوٹے چھوٹے ڈاکٹرز جو ان سے ہیں نا، جو گورنمنٹ کے ڈاکٹرز ہیں، جو پروفیسر لکھواتے ہیں اپنے ساتھ، جو کچھ بھی لکھواتے ہیں، کہاں سے لکھواتے ہیں؟ یہ سرکاری ہسپتالوں سے لکھواتے ہیں اور سرکاری ہسپتالوں میں کام نہیں ہونے دیتے.
یہ ایک میں چھوٹی سی میں ایگزامپل دے رہا ہوں. اسی طریقے سے پورا، اور جب یہ سسٹم ٹھیک کر لیے جاتے ہیں تو معاملات اوپر سے اوپر جانا شروع ہو جاتے ہیں. تو ٹھیک ہے جناب، بہت شکریہ، اللہ حافظ. بہتری کا یعنی کہ امکان ہے، اس بات کو آپ سمجھیں، پازیٹیو ہی پازیٹیو بات ہے. پاکستان کو اللہ پاک نے بہت بڑا ایک کردار دیا ہوا ہے. بہت شکریہ، اللہ حافظ.